شب قدر میں چار آدمیوں کی بخشش نہیں ہوتی، چار آدمیوں کی۔ کوئی ایسی کمی ہے تو توبہ کر لو۔ ایک شراب پینے والا، ایک ماں باپ کا نافرمان، اور ایک رشتہ داروں سے توڑ کرنے والا، اور ایک دل میں کسی کے لیے نفرت پالنے والا۔ یہ چار آدمی نہیں بخشے جاتے، باقی سارے بخشے جاتے ہیں۔ تو کوئی شراب پینے والا ہے توبہ کر لے، ماں باپ کا نافرمان ہے ان کے پاؤں پکڑ لے، اور رشتہ داروں سے لڑا ہوا ہے صلح کر لے۔ نفرتوں کو ختم کرو، آپس کی لڑائیوں کو ختم کرو۔